الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت بعلها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. هذا أنس فرماته رضي الله تعالى عنه. پیارے رسول صلى الله عليه وسلم نے فرمایا: عورت جب پانچ وقت کی نماز پڑھے، ماہ رمضان کے روزے رکھے، اپنی شرم اور آبرو کی حفاظت کرے، شوہر کی فرما برداری میں رہے، تو پھر اسے حق ہے کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے اس میں داخل ہو جائے. سبحان اللہ. اللہ رب العزت نے عورت کے لیے کامیابی، جنت آسان رکھی ہے. کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ عورت جب پانچ وقت کی نماز پڑھے اور ماہ رمضان کے روزے رکھے، اپنے شرم اور آبرو کی حفاظت کرے، شوہر کی فرما برداری میں رہے، تو پھر اسے حق ہے کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے. اس میں خاص طور پہ جس بات کا تذکرہ ہے وہ نماز کے ساتھ ساتھ شوہر کی اطاعت ہے اور روزہ اور روزے کا اہتمام ہے اور زنا سے اپنی حفاظت کے ساتھ اس کا ذکر ہے. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ شریعت کی نگاہ میں اس کی بھی ایسی اہمیت ہے شوہر کی اطاعت کی جیسے نماز روزے کی اہمیت. جیسے مردوں سے کہا کہ تمہاری اچھائی یہ ہے اور تمہاری اچھائی اور نیکی کا معیار یہ ہے کہ تمہارا سلوک اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا ہو، ایسی عورت کے لیے یہ تلقین اور ہدایت ہے کہ جیسے نماز کی اہمیت ہے، جیسے روزے کی اہمیت ہے، اسی طرح شوہر کی اطاعت میں رہنا اس کی بھی اہمیت ہے. ایسی شوہر کی فرما برداری کرنا یہ بھی اتنی ہی بڑی نیکی ہے. عورت کی خوبی ہے یہی کہ اللہ کی فرما برداری کے ساتھ اسے شوہر کی اطاعت کرنا آ رہی ہے، اور مرد کا سب سے اعلیٰ خلق کی نشانی یہی ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا اور اس کا برتاؤ اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو. تو گھر کی یہ زندگی اگر دونوں طرف سے ایسی ہوگی تو پر گھر تو جنت بنے گا. گھر کی زندگی خوشگوار ہوگی، آدمی باہر کے دکھ درد کندھے پہ برداشت کر لیتا ہے. لیکن اگر گھر کا سکون ہی ختم ہو جائے تو باصلاحیت آدمی زیرو ہو جاتا ہے. یہ اندر کا ایسا غم اور دکھ ہوتا ہے نہ بتا سکتا ہے نہ سنبھال سکتا ہے، نہ کسی کو بتا سکتا ہے نہ اندر برداشت کر سکتا ہے. ہڈیاں پگھلتی ہیں، خون خشک ہوتا ہے، تو باصلاحیت آدمی صفر ہونے لگتا ہے، گھر کا سکون اٹھ جائے. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گھریلو زندگی کے متعلق ہدایت فرمائی کہ یہ گھر کا ماحول محبت بھرا ہو، اس میں سلوک کا ہو، باہمی اعتماد کا ہو. تو جہاں شوہر کو یہ تلقین ہے وہاں عورت کی یہ بڑی خوبی بتائی ہے، اس کی کامیابی بتائی ہے کہ جہاں وہ نماز کا اہتمام کرتی ہے، زکوٰۃ کا اہتمام کرتی ہے، اپنی عزت آبرو کی وہ حفاظت کرتی ہے، وہاں اس کی یہ بھی اہمیت ہے کہ وہ اپنے شوہر کی اطاعت کرنے والی، اسے اپنے شوہر کی فرما برداری کرنا آئے. اور یہ اسلام ہی کے اندر حسن ہے. جہاں مرد کے حقوق بتائے، عورت کے حقوق بتائے،
اور ان کی ازواجی رشتے کے متعلق تلقین فرمائی، فرمایا تمہارا یہ گھر کا معاملہ ایسا ہے جیسے زندگی کا ساتھی ہوتا ہے، آقا اور غلام کی طرح یہ زندگی نہیں ہے، آقا اور غلام کی طرح یہ زندگی نہیں ہے بلکہ زندگی کا ساتھی، زندگی کا ہم سفر ہے، یہ دکھ و درد میں تمہارے ساتھ ہے، تو اس کے ساتھ تمہارا سلوک بھی ایسے ہی اچھا ہو۔ یہی عورت کی خوبی ہے کہ اسے اپنے شوہر کی اطاعت کرنا آئے ہو، اللہ حفاظت فرمائے۔ اگر وہ بغیر بات کیے اور ناراضگی کے ساتھ اور جائز کاموں میں اس کی اطاعت کے بغیر رات گزارتی ہے تو وہ اللہ کی رحمت سے محروم رہتی ہے، اللہ کے تعالیٰ کی رحمت سے محروم رہتی ہے۔ وہ مرد کتنا ہی نیکیاں کیوں نہ کرتا ہو، لیکن وہ گھر کی جو زندگی کا سفر ہے اس کے لیے اس کے پاس میٹھے بول نہیں ہیں اور خیرخائی کا جذبہ نہیں ہے اور ہمدردی کے جذبات نہیں ہیں اور اس کا سلوک اس کے ساتھ اچھا نہیں ہے، تو اس کی صرف نماز روزے سے ان کی زندگی میں دینداری نہیں ہوتی۔ تو گھر کی زندگی کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں اہمیت بتائی کہ شوہر کی اطاعت اور فرما برداری کی اہمیت بھی ایسی ہی ہے جیسے کہ نماز اور زکوٰۃ کی ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت اس حالت میں دنیا سے جائے کہ اس کا شوہر اس سے راضی اور خوش ہو تو وہ جنت میں جائے گی۔ ام سلمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ ہیں، فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت اس حالت میں دنیا سے جائے کہ اس کا شوہر اس سے راضی اور خوش ہو وہ جنت میں جائے گی۔ محبت بھری زندگی، باہمی اعتماد کی زندگی، باہمی جسے کہیں کہ خوشی کی زندگی، اتنا بڑا عمل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر جنت کی بشارت دی ہے، اور یہ عمل اللہ کو اتنا محبوب ہے کہ اس کا بدلہ جنت ہے اور یہ جنتی ہے۔ اگر اس کے عمل میں کچھ کوتاہی ہو تو ظاہر ہے اس میں کچھ سزا تو ہوگی، لیکن اس کا اثر پھر اللہ رب العزت اس عمل کی برکت سے ایک نہ ایک دن اسے جنت میں ضرور نکالیں گے۔ اللہ رب العزت کو یہ عمل اتنا پسند ہے، اگر خدا نہ خواستہ کوئی شوہر اپنی بیوی سے ناراض ہو تو اللہ کے نزدیک بیوی پہ قصور ہوگی، اور پھر ظاہر ہے اس ناراضگی کی ذمہ داری بیوی پہ نہیں ہوگی، وہ پھر شوہر پہ ہوگی۔ زیادتی اگر شوہر کی طرف سے ہے، ناانصافی شوہر کی طرف سے ہے، ظلم شوہر کی طرف سے ہے، اور اس حال میں وہ دونوں ان میں سے ایک دنیا سے چلی جاتی ہے وہ عورت کہ شوہر اس سے ناراض ہے، لیکن ظاہر ہے یہ کوتاہی شوہر کی طرف سے ہے، تو اس کی وجہ سے اس کی جسے کہیں کہ اس پر کوئی وبال نہیں ہے۔ یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس بات کی طرف تلقین فرمائی ہے کہ جس طرح شوہر اپنی بیوی کی دل جوئی کرے اور دلداری کرے اور اس کی رعایت کرے اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کرے، حتی الامکان ایک نیک عورت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے شوہر کی فرما برداری میں زندگی گزارے اور اس کا اہتمام ہو کہ کس طریقے سے وہ بھی اپنے شوہر کو محبت اور اطاعت کا تحفہ دے سکے۔ اللہ رب العزت وہیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم إنا على ذكرك وشكرك